السلام علیکم خواتین و حضرات, دس از زیشان حیدر اینڈ یو آر واچنگ سارا کچن اینڈ ولاگ. تو آج ہم آئے ہیں کہوٹہ, جس کو مری کہوٹہ بھی کہتے ہیں, اور یہ ایک کہوٹہ شہر ہے. بچپن میں ہماری بچپن ان گلیوں میں گزرا, بہت ہی ہمیں تو بہت محبت ہے اس جگہ سے, اور آج ہم یہاں پہ آئے ہیں وزٹ کرنے کہوٹہ کا. آج آپ کو کہوٹہ کی سیر کرواتے ہیں, تو کرتے ہیں سٹارٹ. جیسے کہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں, یہ ہمارے ایک پرانے دوست بیٹھے ہیں, موبائل یوز کر رہے ہیں اپنا, کراچی سویٹس والے. یہ دیکھیں جی, یہ کہوٹہ میں ممتاز زرگری چاندی سینٹر, یہ میرے ماموں کی دکان ہے, اور یہاں پہ آپ کو ہر قسم کا چاندی کا زیور, چاندی کی انگوٹھیاں, اس کے علاوہ پتھر وغیرہ, تمام ورائٹی ملے گی. ہر قسم کے نایاب پتھر اور انگوٹھیاں, یہ تمام قسم کے پتھر لگے ہوئے ہیں. یہ ہیں جی میرے ماموں, ان کی یہ شاپ ہے. کہوٹہ کا بھی آپ کا چکر لگے تو لازمی اس شاپ کا آپ وزٹ کریں.